دار القضاء کے متعلق ہمارے یہاں الیکٹرانک میڈیا میں اس کو اس طرح سے پیش کیا گیا ہے کہ یہ ایک حکومتی عدالتوں کے خلاف ایک نیا عدالتی نظام ہے، متوازی عدالتی نظام ہے جو کہ حکومتی کورٹ کے خلاف ہے۔ یہ بالکل ہی جھوٹ ہے، پروپیگنڈا ہے۔ افسوس کی بات ہے کہ جو صحیح صورت حال ہے اس کے بالکل برعکس، اس کے الٹا اس طرح کی بات میڈیا میں کہی جا رہی ہے، اور اس کو گویا ملک کے خلاف بغاوت تک کی بات کہی جا رہی ہے میڈیا کے اندر، جو انتہائی افسوسناک ہے۔ ظاہر ہے کہ یہ جو سسٹم ہے دار القضاء کا، تو یہ کوئی ایسا عمل نہیں ہے جو اس ملک کے قانون کے خلاف ہے۔ اس ملک کا قانون اور یہاں کا جو نظام انصاف ہے اس کی اجازت دیتا ہے کہ لوگ اپنے مسائل عدالتوں کے باہر حل کر لیا گئے، اس کی مدد افزائی کرتا ہے کہ بھائی عدالتوں پہ کم سے کم بوجھ پڑے، کیسز اتنے زیادہ ہیں، معاملات اتنے زیادہ ہو رہے ہیں کہ ہمارا یہاں کا جو عدالتی نظام ہے وہ بالکل چرمرا رہا ہے اور پریشانی میں مبتلا ہے۔ ایسے میں یہ ہمارا قانون اجازت دیتا ہے، مدد افزائی کرتا ہے کہ آپسی اختلافات اور مسائل کو کوئی کمیونٹی یا کوئی بھی طبقہ اگر اپنے طور پہ حل کرنے کا نظام بناتا ہے انصاف کے تقاضوں کے مطابق، تو اچھی بات ہے۔ میں سمجھتا ہوں کہ مسلمان اپنے مذہبی حکم کے تعمیل کرنے کے لیے اگر اپنے مسائل، خاص طور سے جو فیملی مسائل ہیں، نکاح و طلاق کے، میراث کے، ان معاملات کو حل کرنے کے لیے اگر اپنا نظام قائم کرتے ہیں، دار القضاء قائم کرتے ہیں، قاضی مقرر کرتے ہیں، تو یہ بالکل یہاں کے قانون کے مطابق ہے۔ اور میڈیا کا یہ پروپیگنڈا بہت افسوسناک اس لیے بھی ہے کہ سپریم کورٹ میں یہی بات، یہی الزام لگا کر کے کیس کیا گیا تھا۔ ایک غیر مسلم وکیل نے دلی میں سپریم کورٹ میں کیس کیا تھا کہ یہ جو دار القضاء قائم ہو رہے ہیں یہ گویا ایک متوازی عدالتی نظام ہے، اس کو بین کیا جائے، غیر قانونی قرار دیا جائے۔ اور اس کیس کی پوری سماعت ہوئی کئی سال تک، اور اس میں آل انڈیا مسلم فیصلہ بورڈ نے پیروی کی اور بھی حضرات نے پیروی کی۔ اس کے بعد سپریم کورٹ نے جو فیصلہ دیا ہے وہ فیصلہ بہت ہی گویا سمجھداری کا اور بہت ہی منصفانہ فیصلہ تھا۔ اس نے یہ بات تو تسلیم کی، یہ بات کہا کہ اگرچہ یہ جو سسٹم ہے دار القضاء کا جو نظام ہے ہماری حکومت کے اس میں نہیں آتا ہے کہ قانونی اور باقاعدہ حکومتی ادارہ ہو، لیکن جس طرح سے کام کر رہا ہے لوگوں کے مسائل کو حل کرنے کا، انصاف فراہم کرنے کا، یہ بہت ہی اچھا قدم ہے اور اس سے بے شمار مسائل حل ہو رہے ہیں، اس کو ہم بینڈ نہیں کر سکتے، اس کی ہم ہمت افزائی کرتے ہیں۔ تو یہ کہنا کہ یہ کوئی قانون کے خلاف عمل ہے یا کوئی متوازی عدالتی نظام ہے، یہ بہت ہی غلط بات ہے۔ سچی بات تو یہ ہے کہ یہ عمل، یہ کام یہاں کے عدالتی نظام کو سپورٹ کرنا ہے، اس کی مدد کرنا ہے، اور جو بوجھ ہے مقدمات کا عدالتوں پر اسے کم کرنا۔ کہ اگر آپ نے ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو ابھی آپ سبسکرائب کر لیں، اور ساتھ جو گھنٹی کا بٹن بنا ہوا ہے اس پر بھی کلک کریں تاکہ ہماری نئی اپڈیٹس آپ کو ملتی رہیں۔